البيت منزلة عظيمة وحب في ضمائرنا وقيمة نبشرهم ونكرمهم ونثني عليهم والقلوب لهم سليمة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. انتهائي قابل احترام أمير الجماعت الإسلامي خيبر پختونخوا محترم مشتاق احمد خان صاحب صدر مجلس شیخ الحدیث حضرت مولانا ابوالفضل بخش صاحب ناظر اعلیٰ جمعیت اتحاد العلماء خیبر پختونخوا محترم جامعہ تفہیم القرآن حضرت مولانا ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب حضرت مولانا احمد صحیح صاحب صدر جمعیت اتحاد العلماء مردان اسٹیج میں بیٹھے ہوئے علماء کرام شرکا مشائخ اور طلباء السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تقریباً 9 بجے سے لے کر ابھی تک جتنے مقررین نے تقریر کی جو آیت میں نے پڑھی ہے یہی آیت تمام مقررین نے تقریباً پڑھی ہے. اس پر سب کا اتفاق ہے کہ دینی جماعتوں میں اتفاق بھی ہونا چاہیے اتحاد بھی ہونا چاہیے, لیکن سوال یہ ہے کہ یہ اتفاق اور اتحاد ہو کیوں نہیں رہا, اس کی بنیادی وجوہات کیا ہیں؟ جمعیت اتحاد العلماء کا مقصد یہی ہے کہ دینی جماعتوں کے درمیان علماء کرام کے درمیان صرف ایک چیز پر جو اللہ کے نظام کو قائم کرنے کے لیے یہ تکون کلمہ اللہ یہ ہو گیا اللہ کا کلمہ بلند ہو اللہ کا نظام نافذ ہو اللہ کی زمین پر اللہ کا قانون نافذ ہو. اسی بنیاد پر تمام جماعتیں اکٹھے ہو جائیں اور جمعیت اتحاد العلماء کو فعال کرنے میں اس مشن کو آگے بڑھانے میں محترم امیر جماعت اسلامی خیبر پختونخوا مشتاق احمد کا ذکر نہ کروں تو میرے خیال میں یہ زیادہ بھی ہوگی. مشتاق احمد صاحب ان کا بھی یہ مشن ہے کہ تمام دینی طبقوں کو اکٹھا کیا جائے, دینی طبقوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو ایک پلیٹفارم پر جمع کیا جائے. یہی وجہ ہے انہوں نے جمعیت اتحاد العلماء کو اس صوبے میں فعال بنانے کے لیے مجھے اور ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب کو ایک ٹاسک سونپا ہے, اور اللہ کا فضل ہے مجھے خوشی ہے کہ آج یہ اجتماع اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ جمعیت اتحاد العلماء انشاءاللہ ہم قریب اپنے مشن میں کامیابی ثابت کرا ہوگی. میرے بھائیوں, آج قرآن مجید کے احکام ہائی جیک ہو چکے ہیں, ہائی جیکر مسلم ممالک کے حکمران ہیں, چاہے وہ